बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना सूरत रहमान पढ़ने से क्या होता है? ज़िंदगी बदलनी है तो ये वीडियो यानी सूरत रहमान की ताकत आज ज़रूर जान लो। मोहतरम नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसी सूरत के बारे में बताने जा रहा हूँ जो सिर्फ अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि आसमान से उतरा हुआ नूर है। ये वो कलाम है जो आपके दिल के ज़ख्मों पर मरहम रख सकता है, आपकी मायूसी को उम्मीद में बदल सकता है और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों को रोशन कर सकता है। इस सूरत का नाम है सूरतुर रहमान, यानी इंतहाई मेहरबान रब। ज़रा सोचो, तुम्हारा रब जब अपना तारुफ कराता है तो सबसे पहले ये नहीं कहता कि मैं सख्त पकड़ने वाला हूँ या मैं सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ, बल्कि कहता है अर रहमान, मैं वो हूँ जो तुम पर बेहद मेहरबान हूँ, तुम्हारे हाल से वाकिफ़ हूँ, तुम्हारे दुख सुनूँ, तुम्हें संभालूँ, तुम्हें नेमतें दूँ, चाहे तुम शुक्र करो या ना करो। ये सूरत सिर्फ मोमिनों के लिए नहीं बल्कि हर इंसान और हर जिन के लिए पैगाम है। इसलिए इसमें एक सवाल बार बार दोहराया जाता है, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, बस ए जिन्नो इंसान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ये आयत 31 मरतबा दोहरा कर हमें झंझोड़ा जाता है, हर बार जैसे रहमान कह रहा हो, देखो मैंने तुम्हें आसमान दिया, ज़मीन दी, समंदर दिए, फल फूल दिए, चांद सूरज दिए और रोशनी दी, बारिश दी, मोहब्बत दी, फिर भी तुम मेरा इनकार करोगे। हदीस में आता है कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा करम रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन को सूरतुर रहमान सुनाई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को ये सूरत सुनाई तो वो हर आयत पर फ़ौरन जवाब देते, ऐ हमारे रब, हम तेरी किसी नेमत को नहीं झुटलाते, तेरे लिए ही सब तारीफ़ें हैं। सोचो, जिन्नात ने तो फ़ौरन तस्लीम किया, लेकिन हम इंसान कितनी बार ये आयत सुनते हैं और फिर भी नाशुक्री करते हैं। कुरान और हदीस से सूरतुर रहमान के फ़ज़ाइल। नंबर 1, कुरान की हर नेमत के बाद ये याद दहानी कि नाशुक्री ना करो। नंबर 2, हदीस में है कि हर चीज़ की एक दुल्हन है और कुरान की दुल्हन सूरतुर रहमान है। नंबर 3, हदीस शरीफ में है कि जो शख्स सूरतुर रहमान पढ़े अल्लाह उस पर रहम फरमाएगा और वो अपनी नेमतों की कदर करने लगेगा। नंबर 4, कुरान में कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। सूरत रहमान हमें रहमत इलाही के तस्वर पर गौर करने की तरगीब देती है। अल्लाह ने हमें मुख्तलिफ तोहफ़े दिए हैं, यह दुनिया भी एक तोहफ़ा है। दरख्त, खाना, हमारे इर्द गिर्द का माहौल, हवा, पानी, सेहत, जिस्म और दिमाग, कान, नाक, दोस्त, सब कुछ एक तोहफ़ा है। हम इस सब को कदर की निगाह से नहीं देखते, लेकिन इस आखिर में इस तरह के हर तोहफ़े की अहमियत होती है। सूरतुर रहमान हमें याद रखने में मदद करती है कि इस तरह के तमाम खुदाई एहसानात ऐसी चीज़ नहीं है जिनसे हमें गफलत बरतनी चाहिए। ये आयत दोहराने से कि ये तुम्हारे रब की नेमतें हैं जिन्हें तुम झुटलाते हो, ये सूरत हमें बताती है कि हम अपने रब की किसी नेमत का इनकार ना करें। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? इस वक्त के मुताबिक काफिर मुसलसल और मकरूह दौर में हक का इनकार कर रहे थे और मुसलमानों पर आम तशद्दुद कर रहे थे। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? दर हकीकत झुटलाने वालों के लिए एक मुस्तकिल नसीहत थी, जो गरूर और नाशुक्री में अंधे थे और मुसलमानों पर बगैर किसी इश्ताल के हमला करते और कत्ल कर देते। सूरतुर रहमान अल्लाह की रहमतों के लामहदूद फ़हरिस्त को खूबसूरती से पेश करती है। यह दिल को छू लेती है और सच्चे ईमान वालों की आंखों में आंसू लाती है। इंसानों में हक़ को नज़रअंदाज करने की कमज़ोरी है। हम जानते हैं कि हर चीज़ फ़ानी है, उसके बावजूद हम दुनियावी दौलत और आसाइशों के हसूल में दीवाने हैं। हमें इस बात का इल्म होना चाहिए कि इस ज़िंदगी में हमारे पास जो कुछ है वो मुस्तकिल नहीं है। हमारे ख़ानदान और दोस्त हमें छोड़ सकते हैं, अच्छी सेहत में कमी आ सकती है, हमारी दौलत कम हो सकती है, फिर भी हम मगरूर और मुतकब्बिर रहते हैं। सूरत अर-रहमान बार बार हमें अल्लाह का शुक्र अदा करने की याद दिलाती है, क्योंकि हमारे पास जो कुछ भी है वो हमारे लिए अल्लाह का तोहफ़ा है। हमें चाहिए कि हम दुनिया के लिए काम करें और साथ में नेक अमाल में मशगूल हों और अल्लाह ही को राज़ी करने की कोशिश करें। हमें मालूम होना चाहिए कि मुसलमान होने की हैसियत से सूरतुर रहमान को दिल से सीखना अमन और सुकून का बायस साबित हो सकता है। अपने आप को अल्लाह के मुख्तलिफ एहसानात की याद दिलाकर हम तनाव और ज़हनी दबाव का मुकाबला कर सकते हैं और अपने ईमान को भी मजबूत कर सकते हैं। कुरान मजीद की ये एक ही सूरत है जिसमें इंसान के साथ ज़मीन की दूसरी बाख्तियार मखलूक जिन्नों को भी बराह रास्त ख़ताब किया गया है और दोनों को अल्लाह ताला की कुदरत के कमालात, उसके बेहद हिसाब एहसानात,
اس کے مقابلہ کے ان کی عاجزی و بے بسی اور اس کے حضور ان کی جواب دہی کا احساس دلا کر اس کی نافرمانی کے انجام بد سے ڈرایا گیا ہے اور فرما برداری کے بہترین نتائج سے آگاہ کیا گیا ہے۔ اگرچہ قرآن پاک میں متعدد مقامات پر ایسی تشریحات موجود ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسانوں کی طرح جن بھی ایک ذی اختیار اور جواب دہ مخلوق ہیں جنہیں کفر و ایمان اور اطاعت و عصیان کی آزادی بخشی گئی ہے، اور ان میں بھی انسانوں ہی کی طرح کافر و مومن اور مکی اور سرکش پائے جاتے ہیں، اور ان کے اندر بھی ایسے گروہ موجود ہیں جو انبیاء علیہ السلام اور کتب آسمانی پر ایمان لائے ہیں، لیکن یہ صورت اس امر کی قطعی صراحت کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن مجید کی دعوت جن و انس دونوں کے لیے ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت صرف انسانوں تک محدود نہیں ہے۔ سورت کے آغاز میں تو خطاب کا رخ انسانوں کی طرف ہی ہے، کیونکہ زمین کی خلافت انہی کو حاصل ہے، خدا کے رسول انہی میں سے آئے ہیں اور خدا کی کتابیں انہی زبانوں میں نازل کی گئی ہیں، لیکن آگے چل کر آیت 13 سے انسان اور جن دونوں کو یکساں مخاطب کیا گیا ہے اور ایک ہی دعوت دونوں کے سامنے پیش کی گئی ہے۔ سورت کے مضامین چھوٹے چھوٹے فکروں میں ایک خاص ترتیب سے ارشاد ہوئے ہیں۔ آیت 1 سے 4 تک یہ مضمون بیان فرمایا گیا ہے کہ اس قرآن کی تعلیم سے نوع انسانی کی ہدایت کا سامان کرے، کیونکہ انسان کو ایک ذی عقل و شعور مخلوق کی حیثیت سے اس نے پیدا کیا ہے۔ آیت 5-6 میں بتایا گیا ہے کہ کائنات کا سر انجام اللہ تعالیٰ کی فرما روائی میں چل رہا ہے اور زمین و آسمان کی ہر چیز اس کے تابع ہے۔ فرمان ہے یہاں کوئی دوسرا نہیں ہے جس کی خدائی چل رہی ہو۔ آیت 7-9 میں ایک دوسری اہم حقیقت یہ بیان کی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کے اس پورے نظام کو ٹھیک ٹھیک توازن کے ساتھ عدل پر قائم کیا ہے، اور اس نظام کی فطرت یہ چاہتی ہے کہ اس میں رہنے والے اپنے حدود اختیار میں بھی عدل ہی پر قائم ہو اور توازن نہ بگڑیں۔ آیت 10-25 تک اللہ تعالیٰ کی قدرت کے عجائب و کمالات بیان کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی ان نعمتوں کی طرف اشارے کیے گئے ہیں جن سے انسان اور جن متاع ہو رہے ہیں۔ آیت 26 سے 30 تک انسان اور جن دونوں کو یہ حقیقت یاد دلائی گئی ہے کہ اس کائنات میں ایک خدا کے سوا کوئی غیر قانونی اور لازوال نہیں، اور چھوٹے سے بڑے تک کوئی وجود ایسا نہیں جو اپنے وجود اور ضروریات وجود کے لیے خدا کا محتاج نہ ہو۔ زمین سے لے کر آسمانوں تک شب و روز جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی کار فرمائی سے ہو رہا ہے۔ آیت 31 سے 36 تک ان دونوں گروہوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ عنقریب وہ وقت آنے والا ہے جب تم سے باز پرس کی جائے گی، اس باز پرس سے بچ کر تم کہیں نہیں جا سکتے، خدا کی خدائی تمہیں ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہیں، اس سے نکل کر بھاگ جانا تمہارے بس میں نہیں ہے۔ اگر تم اس گھمنڈ میں مبتلا ہو کہ اس سے بھاگ سکتے ہو تو بھاگ دیکھو۔ آیت 37-38 میں بتایا گیا ہے کہ یہ باز پرسی قیامت کے روز ہونے والی ہے۔ آیت 39-45 تک ان مجرم انسانوں اور جنوں کا انجام بتایا گیا ہے جو دنیا میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے، اور آیت 40 سے آخر تک تفصیل کے ساتھ وہ انعامات بیان کیے گئے ہیں جو آخرت میں ان نیک انسانوں اور جنوں کو عطا کیے جائیں گے جنہوں نے دنیا میں خدا ترسی کی زندگی بسر کی ہے اور یہ سمجھتے ہوئے کام کیا ہے کہ ہمیں ایک روز اپنے رب کے سامنے پیش ہو کر اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ یہ پوری تقریر خطابت کی زبان میں ہے، ایک پرجوش اور نہایت بلیغ خطبہ ہے جس کے دوران میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے ایک ایک عجوبے اور اس کے عطا کردہ نعمتوں میں سے ایک نعمت اور اس کی سلطانی و قہاری کے مظاہر میں سے ایک ایک مظہر اور اس کے جزا و سزا کی تفصیلات میں سے ایک ایک چیز کو بیان کر کے بار بار جن و انس سے سوال کیا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خالق کائنات ہیں۔ زمین اور کائنات کے دیگر مقامات پر جتنے بھی مخلوقات ہیں ان کے خالق و مالک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مخلوقات یعنی انسان اور جنات کو نیکی اور بدی کے دائیں کے ساتھ پیدا کیا، اور اسی صلاحیت کے حوالے سے ان کے لیے قیامت کے بعد جنت اور دوزخ کو تیار کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر انسانوں اور جنات کی آزمائش کے لیے مختلف طرح کی ترغیبات اور ترسیحات کے امکانات کو پیدا فرمایا تاکہ اس کے ذریعے جن و انس کو آزمایا جا سکے۔ گو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن و انسان سمیت پوری کائنات اور کائنات کی ہر شے کے خالق ہیں، لیکن خالق نے اپنے بعض بندوں کی نسبت
اس اعتبار سے اپنی ذات کے ساتھ کی ہے کہ وہ اس کی تابعداری اور اس کے احکامات پر عمل پیرائی کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو وقت اور صرف کرتے رہتے ہیں۔ ایسے بندوں کو قرآن مجید میں متعدد القابات کے ساتھ مخاطب کیا گیا ہے۔ سورۃ مومنون کے پہلے حصے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مومنوں کی صفات کا ذکر کیا ہے جنہیں قیامت کے قیام کے بعد جنت الفردوس میں داخل کیا جائے گا۔ اسی طرح سورۃ فرقان میں اپنے ان بندوں کا ذکر کیا گیا جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن جنت میں داخل فرمانے والے ہیں۔ عباد الرحمن یعنی رحمان کے بندوں کی جب صفات پر غور کیا جاتا ہے تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یقیناً ان صفات کے حامل لوگ دنیا اور آخرت میں کامیابی کے مستحق ہیں۔ قرآن پاک میں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمان کے بندوں کی جن صفات کا ذکر کیا وہ یہ ہے۔ نمبر 1، رحمان کے بندے زمین پر متانت، عز و انکساری کے ساتھ چلتے ہیں۔ انسانوں کی بہت بڑی تعداد زمین پر اکڑ کر چلتی ہے۔ سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو زمین پر اکڑ کر چلنے سے روکا ہے اور اس بات کی وضاحت کی ہے کہ نہ تو اس طریقے سے انسان زمین میں دراڑ ڈال سکتا ہے اور نہ پہاڑوں کی بلندیوں پر پہنچ سکتا ہے۔ چنانچہ اگر انسان اپنا شمار رحمان کے بندوں پہ کروانا چاہتا ہے تو اس کو زمین پر متانت کے ساتھ چلنا چاہیے۔ نمبر 2، رحمان کے بندے بلا سبب اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتے اور اگر ان کا پالا کسی جاہل کے ساتھ پڑ جائے تو اس سے کج بحثی کرنے کی بجائے اس کو دور ہی سے سلام کرتے ہیں، یعنی وقار کے ساتھ علیحدگی کو اختیار کر لیتے ہیں۔ کج بحثی میں اپنا وقت ضائع کرنا انسان کے لیے کسی بھی اعتبار سے مفید نہیں۔ انسان کو بحث اس مقام پر کرنی چاہیے جہاں پر بحث نتیجہ خیز ہو اور مخاطب کی اصلاح کے امکانات نظر آ رہے ہوں۔ نمبر 3، راتوں کو عبادت میں گزارنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات کو آرام کرنے کے لیے بنایا ہے، لیکن اسی رات کے کچھ حصوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے سے انسان خالق و مالک کی قربت کی راہوں کو تلاش کر سکتا ہے۔ چنانچہ اللہ پاک نے رحمان کے بندوں کی صفت کو بیان کیا ہے کہ وہ اپنی راتوں کو صرف آرام کرنے میں صرف نہیں کرتے بلکہ سجدے اور قیام کی حالت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا اور اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ نمبر 4، جہنم سے پناہ مانگنا۔ انسان کی سب سے بڑی کامیابی جنت کا حصول اور سب سے بڑی ناکامی جہنم میں چلے جانا ہے۔ چنانچہ اللہ کے بندوں میں یہ صفت پائی جاتی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کر جہنم کے عذاب سے پناہ طلب کرتے ہیں۔ یقیناً جس وقت اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جاتی ہے تو وہ اپنے بندوں کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما کر انہیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما دیتا ہے۔ نمبر 5، اعتدال کے ساتھ خرچ کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمان کے بندوں کی اس صفت کو بھی بیان کیا ہے کہ نہ تو وہ فضول خرچی والے راستے کو اختیار کرتے ہیں اور نہ ہی بخیلی کا مظاہرہ کرتے ہیں، بلکہ ان دونوں رویوں سے مختلف راستے اختیار کرتے ہیں۔ جہاں ضرورت ہو وہاں مال خرچ کرتے ہیں۔ ان کا مقصد نمود و نمائش کو اختیار کرنا یا اپنے مال کو روک کے رکھنا نہیں ہوتا، بلکہ وہ اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ غربا، مساکین اور یتیم لوگوں پر بھی اپنے مال کو صرف کرتے ہیں۔ نمبر 6، گناہ کبیرہ سے اجتناب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمان کے بندوں کی اس صفت کو بھی بیان کیا ہے کہ وہ 3 کبیرہ گناہوں شرک، قتل اور زنا سے کلی طور پر اجتناب کرتے ہیں۔ ان ہلاکت خیز گناہوں سے اجتناب کرنا یقیناً ہر مومن کی شان ہے، لیکن اگر کوئی شخص شرک، قتل یا زنا کا مرتکب ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے اس کے لیے اپنے خاص بندوں میں شامل ہونے کے راستے کو کھلا رکھا ہے۔ اگر کوئی شخص ان گناہوں کے ارتکاب کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کر توبہ کرے، ایمان لائے اور عمل صالح کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو صرف معافی نہیں کرتے بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں کے ساتھ تبدیل فرما دیتے ہیں۔ نمبر 7، جھوٹی گواہی سے اجتناب۔ رحمان کے بندوں میں یہ صفت بھی پائی جاتی ہے کہ وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے۔ جھوٹی گواہی کے نتیجے میں کسی نہ کسی انسان کی حق تلفی یا کسی کے ساتھ زیادتی کا ارتکاب ہوتا ہے۔ رحمان کے بندے اس بات کو سمجھتے ہیں کہ کل قیامت کے دن انہیں اپنے اعمال کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب دہ ہونا پڑے گا، چنانچہ وہ ہر صورت جھوٹی گواہی سے اجتناب کرتے ہیں۔
नंबर 8, लुग़वियात से एराज़। रहमान के बंदों में यह सिफत भी पाई जाती है कि अगर वो किसी लुग़व काम वाली जगह से गुजरें तो मतानत और बावकार अंदाज में गुजर जाते हैं। वो हालात के तनाजुर में अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फरीज़ा भी अंजाम देते हैं, लेकिन अगर अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के नतीजे में फितना अंगेज़ी का खदशा हो तो बड़े पुरवकार अंदाज में इस जगह रोक के बगैर आगे गुजर जाते हैं। नंबर 9, अपने बीवी और बच्चों के लिए दुआ। रहमान के बंदों में यह सिफत भी पाई जाती है कि वो अपने अहल खाना के लिए हमा वक्त दुआ गो रहते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से इस बात की दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला उनकी बीवियों और बच्चों को उनकी आंखों की ठंडक बना दे। अल्लाह तबारक व तआला ने रहमान के बंदों की सिफात को बयान करने के बाद इस बात का जिक्र किया है कि इन तमाम कारहाय नुमाइयों को अंजाम देने वाले लोग अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से सुरखरू होंगे और अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे लोगों के लिए क़यामत के दिन जन्नत के बालाखानों को तैयार कर दिया है, जहाँ पर हर वक्त उनके लिए तहफ़ और सलाम मौजूद होगा। वो हमेशा इसी में रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला इन पर अपनी नेमतों की मुसलसल बरखा बरसाता रहेगा। इस दुनिया में रहते हुए इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने नेकी और बद्दे के रास्ते को चुनने का अख्तियार दिया है और इसी अख्तियार के हवाले से इंसान को अपने आमाल के लिए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से अजर सवाब या अजाब का मुस्तहिक ठहरना पड़ेगा। अब यह इंसान पर मुनहसर है कि वो नेकी की शाहराह अख्तियार करता है या बद्दे के रास्ते पर चलता है। वो जन्नत की शाहराह को तलाश करता है या जहन्नम की परियों की तरफ सफ़र करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कलाम हमीद में इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए आला तरीन पैगाम और नसीहतों को खोल खोल कर बयान कर दिया है। सूरत अर्रहमान कुरान मजीद की नहायत दिलकश और ईमान अफरोज़ सूरत है, जिसे कुरान की दुल्हन भी कहा जाता है। इसमें अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों का जिक्र इस अंदाज में किया गया है कि हर आयत दिल में शुक्र और आज़ी पैदा कर देती है। बार बार आने वाला जुमला फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान इंसान और जिन्नात दोनों को झंझोड़ कर याद दिलाता है कि अल्लाह की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। इसके पढ़ने से दिल का खौफ खुदा बढ़ता है, रूह का सुकून मिलता है, रिज़्क़ में बरकत और मुश्किलात में आसानी आती है, बीमारियां दूर होती हैं, मोहब्बत इलाही में इजाफा होता है और शुक्र गुजारी की आदत परवान चढ़ती है। बुजुर्गों के तजर्बात के मुताबिक इससे पाबंदी से सुबह या शाम पढ़ने वाला अल्लाह की खास हिफाजत में रहता है। दिल की सख्ती दूर होती है और बंदा हर हाल में रब की रहमतों का मोतरफ बन जाता है। क़यामत के दिन उसके पढ़ने वालों को अल्लाह ताला अपनी रहमत के साए में जगह देगा। यह सूरत न सिर्फ अल्लाह की नेमतों की याद दहानी है बल्कि उसकी रहमत और जलाल दोनों का आईना है। जो शख्स इस पर गौर और तदब्बर के साथ अमल करेगा दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने ख़ास बंदों में शामिल फरमाए ताकि हम दुनिया में भी सर बुलंद हो सकें और आखिरत की हकीकी कामयाबी भी हमारा मुकद्दर बन जाए। मोहतरम नाज़रीन, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए चलते आज के वजीफ़े की जानिब। सूरत रहमान को आपने किस तरीके से पढ़ना है यह मैं अब आपको तफसील से बताने लगा हूँ। तवज्जो से सुनिएगा। सूरत रहमान पढ़ने के बहुत से फ़ायदे हैं। जो शख्स सूरत रहमान को पढ़ता है उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा, गुर्बत से हिफाजत, बीमारियों से शफा और रूहानी सुकून मिलता है। सूरत रहमान की तिलावत करने से पहले आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सूरत रहमान की तिलावत करनी है। सूरत रहमान आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। अगर आप किसी नमाज के बाद पढ़ना चाहें तब भी पढ़ लें, और अगर आप दिन के किसी भी वक्त पढ़ना चाहें, सुबह, दोपहर, शाम या रात को सोने से पहले आप सूरत रहमान की तिलावत करके सोएं तो इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत सारे फ़वाइद हासिल होंगे। एक मरतबा सूरत रहमान की तिलावत करने के बाद आपने 33 मरतबा सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना है। और आखिर में आपने
پھر درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں پڑھا تھا۔ سورۃ الرحمن پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات کو پورا کرے گا، آپ کے تمام دلی خواہشات پوری ہوگی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، اور جو شخص روزانہ سورۃ الرحمن کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے اور اسے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ اس لیے آپ روزانہ سورۃ الرحمن ایک مرتبہ لازمی پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔